جی वालेकुम शुरू करें। अस्सलाम। शुरू कर दीजिए शेख। रिकॉर्डिंग रखिए, जी अगर कोई चाहे तो रिकॉर्डिंग कर ले। जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, आज की ये मजलिस यानी हम लोग जो जमा हुए हैं, किस लिए जमा हुए? इसलिए जमा हुए कि मुसाबका जो रखा गया है, अल्लाह पर ईमान, इस किताब के मुतालिक मुसाबका जो रखा गया है, इसके बारे में कुछ बातें जो है आज के इस मजलिस में हम मालूम करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात ये कि मुसाबके क्यों रखे जाते हैं, मुसाबके रखने का फ़ायदा क्या है। देखिए, मुसाबके असल में क्या है, ये दो तरह के होते हैं। आप देखेंगे तो दुनियावी मुसाबके होते हैं और दीनी मुसाबके, ये दोनों तरह के मुसाबके होते हैं। दुनियावी मुसाबके यानी उसमें खेल कूद भी हो सकता है, और अगर इल्मी मुसाबके की बात करें, किताबों की या जो सवाल व जवाब, इस तरह के जो मुसाबके होते हैं, उसका फ़ायदा क्या होता है, इंसान का दिमाग जो है उसमें बढ़ता है, इंसान को फ़ायदा पहुंचता है, इल्मी बातें उसको मालूम होती हैं, और बहुत सारे मसाइल, बहुत सारी चीज़ें सवाल व जवाब की शक्ल में इंसान को बहुत सारा इल्म जो है, नॉलेज जिसको कहते हैं, वो हासिल होता है। और दीनी मुसाबके का फ़ायदा क्या है, आपको जहाँ दीनी मुसाबके में दिमाग आपका बढ़ेगा, आपको जो है मालूमात हासिल होंगी, साथ में जो है आपको आपके अंदर दीनदारी भी बढ़ेगी। फ़ायदा ये है, दीनी मुसाबका और दुनियावी मुसाबका दोनों में फ़र्क ये है कि दीनी मुसाबके में क्या होगा, आपको दिमाग भी अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ जाएगा, नॉलेज भी जो है बहुत सारी बातें आपको मालूम हो जाएंगी। अब जब आपको जो नॉलेज आ जाएगा, इल्म आ जाएगा, तो उसके साथ ही जो है आपके अंदर दीनदारी भी आ जाएगी, एक तरह जो है उस पर अमल करने का जज्बा भी जो है आपको आ जाएगा। गोया कि आपको एक मिसाल क्या दे सकते हैं आप, दीनी मुसाबका गोया कि आपके लिए एक ऑफर है, ऑफर है। यानी दुनियावी मुसाबका क्या है, सिर्फ उसमें एक ही पहलू है, और दीनी मुसाबके में दो पहलू हैं आपके सामने। और अगर उसमें अगर आप अच्छे नंबर से कामयाब हो गए तो आपको इनाम भी मिल सकता है। तो तीन तीन फायदे हैं, तीन तीन ऑफर हैं गोया के आपको। तो ये है दीनी मुसाबके के फायदे। आप अगर देखेंगे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कभी कभी क्या करते थे, जब सहाबा किराम जमा होते थे, एक जगह पर बैठकर किसी चीज के बारे में बातचीत करते थे, तो आपस में कभी कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बाकायदा सवाल किया करते थे। जैसा कि हदीस में है, इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा क्या हुआ, हम सहाबा किराम बैठे हुए थे, उसमें बड़े बड़े सहाबा किराम भी थे, और उस वक्त इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु की उम्र छोटी थी, यानी सहाबा किराम में वो छोटे थे। तो उस वक्त क्या हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सवाल किए, सहाबा से एक सवाल किए। क्या सवाल किए, इन्न मिन शजरी शजरतन ला यसकुतु वरक़हा व इन्नहा मसलुल मुस्लिम, कि ऐ सहाबा बताओ, दरख्तों में से एक दरख्त ऐसा है जिसके पत्ते कभी नहीं गिरते। आमतौर पर आप देखेंगे तो कोई भी अगर दरख्त है तो उसमें क्या होता है, पत्ते वगैरह झड़ते रहते हैं, गिरते रहते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा कोई दरख्त जिसके जो पत्ते नहीं गिरते हों, क्या ऐसा कोई दरख्त आपको मालूम है? और दूसरी बात, क्या वो दरख्त मिसाल में मोमिन की तरह है, मुस्लिम की तरह है? तो सहाबा किराम क्या सोचने लगे, कौन सा दरख्त है वो, कौन सा दरख्त है, इस तरह आपस में सोचने लगे। तो उस वक्त इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मेरे जहन में बात आई कि मैं जवाब दूं, और उसका जवाब क्या था, यानी मेरे जहन में जो बात आई थी कि वो खजूर का दरख्त है, ये मैं बताऊं बोल के मुझे मेरे जहन में बात आई थी। लेकिन मैं देखा अब यहाँ पर बड़े बड़े सहाबा किराम हैं, और मैं जो है उम्र में छोटा हूँ, अगर मैं यहाँ पर जुबान खोल दिया तो बेअदबी होगी, अच्छा नहीं होगा। और दूसरी बात क्या, सवाल का जवाब जो है सही है या नहीं है वो भी नहीं मालूम।
لیکن میرے ذہن میں بات تھی کہ یہی جو ہے اس کا جواب ہے، لیکن اتنے صحابہ کرام ہیں، بڑے بڑے صحابہ کرام ہیں، اب ان کے درمیان میں زبان کھولوں کیسے، یہ سوچ کر ابن عمر رضی اللہ عنہ خاموش ہو گئے۔ صحابہ کرام اندازہ لگانے کے بعد جو ہے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی بتائیے کیا ہے وہ درخت، ہمیں نہیں معلوم ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ وہ جو ہے کھجور کا درخت ہے۔ تو اس سے معلوم کیا ہوا، یعنی اس طرح کے مسابقے رکھنے سے کیا ہوتا ہے، انسان کو بہت ساری معلومات ہوتی ہیں، پہلی بات۔ اور اگر دینی مسابقے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، انسان کو جو ہے دینداری بھی اس کے اندر آ جاتی، اور بہت سارے مسائل جب اس کو معلوم ہوتے تو اس کے اندر جو ہے عمل کرنے کا جذبہ بھی جو ہے پیدا ہو جاتا۔ تو ہمارے سامنے جو کتاب رکھی گئی ہے مسابقے کے لیے، وہ کتاب ہے اللہ پر ایمان۔ اللہ پر ایمان، یہ کتاب ایک فاضل عالم حسین احمد مدنی صاحب حفظہ اللہ ان کی کتاب ہے۔ اور اس کتاب کے بارے میں آپ کو بتا دوں، یہ کتاب تو آپ کے سامنے جو مسابقے کے لیے رکھی گئی ہے، یہ کتاب کیا ہے، سوال و جواب کی شکل میں ہے۔ لیکن اس سے پہلے ان کی جو کتاب آئی تھی، وہ معمول جس طرح کتاب ہوتی ہے نا، اسی انداز میں عقیدے کے اوپر کتاب تھی، اللہ پر ایمان کے نام سے۔ اور اس وقت ہم لوگ عمر آباد سے فارغ ہونے کے بعد کلیت الحدیث بنگلور میں پڑھ رہے تھے ہم لوگ، یعنی 2016 یا 17 کی بات ہے۔ اس وقت یہ کتاب، وہ کتاب جو ہے حسین احمد مدنی صاحب ہی وہی چھاپے تھے۔ چھاپنے کے بعد باقاعدہ اس کتاب پر مسابقہ رکھا گیا تھا، اور ہم لوگ اس میں جوائن بھی ہوئے تھے۔ کب؟ یہ 2016-17 کی بات ہے۔ اس وقت ہم لوگ اس میں جوائن بھی ہوئے تھے۔ اس وقت یہ تو کتاب کی، یہ سوال و جواب کی شکل میں ہے۔ اس وقت سوال و جواب کی شکل میں نہیں تھی کتاب، بلکہ عام جس طرح کتاب ہوتی ہے نا عقیدے کی کتاب، اس طرح جو کتاب تھی، اور ہم لوگ جو اس میں شامل ہوئے تھے، اور اس میں مسابقے میں جو ہے پھر جو ہوا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو کتاب ہے اللہ پر ایمان، اس کا جو مسابقہ رکھا گیا تھا، تو اس مسابقے کو کلیت الحدیث بنگلور میں رکھا گیا تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کلیت الحدیث بنگلور، یعنی وہاں پر کیا ہوتا ہے، مدارس میں جو طلبہ پڑھتے ہیں نا، 8 سال 9 سال جو پڑھتے ہیں، پڑھنے کے بعد حدیث میں تخصص کرنے کے لیے وہاں پر آتے ہیں۔ یعنی گویا کہ علماء سب جو ہے، علماء سرٹیفکیٹ لینے کے بعد جب تخصص فی الحدیث کرنے کے لیے وہاں پر آتے ہیں بنگلور میں، تو علماء کے درمیان اس کتاب کا مسابقہ رکھا گیا تھا۔ تو اسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کتاب کی اہمیت کیا ہے۔ یعنی جب علماء کے درمیان ایک کتاب کا مسابقہ رکھا گیا تھا، تو وہ کتاب ایسے ہی نہیں ہوگی نا، معمولی نہیں ہوگی نا کتاب، وہ اس کتاب کی اپنی جگہ بہت اہمیت ہوگی، تبھی جو ہے اس کتاب کا مسابقہ علماء کے درمیان رکھا گیا تھا۔ تو اب یہاں پر آپ کے لیے مسابقہ جو رکھا گیا، اس کے لیے ذمہ داروں نے جو کتاب کو منتخب کیا، وہ اللہ پر ایمان کتاب ہے۔ تو اس کتاب کی اہمیت جو ہے اپنی جگہ بہت بڑھ جاتی ہے، اس لیے کہ یہ کتاب عقیدے کے تعلق سے ہے۔ تو انسان جب اس کتاب کا مطالعہ کرے گا، پڑھے گا، ان جو سوالات دیے گئے ہیں ان کو یاد کرے گا، تو ایک طرح سے اس کو نالج بھی بڑھ گیا۔ دوسری بات کیا، عقیدے کے تعلق سے اس کو معلومات بھی اچھی طرح سے حاصل ہو گئیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ بہت مفید کتاب ہے، اللہ پر ایمان عقیدے کے تعلق سے بہت ہی مفید کتاب ہے۔ دوسری بات، آپ دیکھیے، عقیدہ جو ہے یہ ایک بہت ہی اہم موضوع ہے، بہت ہی اہم موضوع ہے، کیونکہ اب انسان کیا ہے، اب ہمارا جو اصل بیس ہے، جو ہمارا یقین ہونا چاہیے، جو ہمارا جو ہے عقیدہ ہونا چاہیے، نمکم جس کو کہتے ہیں ہم تیلگو میں، نمکم، ہمارا عقیدہ، ہمارا جو ہے یقین، یہ بہت زیادہ ضروری ہے انسان کے لیے کہ وہ صحیح ہو۔ اگر انسان کا عقیدہ صحیح نہیں ہے تو انسان چاہے عمل میں جو بھی عمل کر لے، جتنا بھی اچھا عمل کر لے، اس کے سارے اعمال بیکار ہو جاتے ہیں۔ عقیدے کا مضبوط رہنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، کون سا مہینہ ہے یہ؟ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اسلامی مہینے کے لحاظ سے ربیع الاول کا مہینہ ہے یہ۔ ربیع الاول کے مہینے میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ عید میلاد النبی کے نام سے بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، عید میلاد النبی کے نام سے عید مناتے ہیں۔ یعنی ہم کو اللہ کے نبی سے محبت ہے،
उनसे उनसे जो है हमारी अकीदत है। और जो लोग नहीं मनाते हैं कुरान और हदीस के मुताबिक, उन पर बाकायदा ये लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि इनको जो है नबी से मोहब्बत नहीं है, इनको नबी से मोहब्बत नहीं है। ये इल्ज़ाम लगाते हैं किन पर? जो लोग इस पर अमल नहीं करते। तो ये जो अमल करते हैं, अब आप देखेंगे उनके जलसों में शिरकत करो आप कभी, या जो है कहीं अगर वीडियोस में अगर आपके पास वीडियोस आ गए तो उसको सुनो आप। उनके बयानों में या उनके जो है अशार में या उनके जो है क्या बोलते हैं नात वगैरह में, सब जो है शिरकी अल्फाज होते हैं। यानी ये अकीदे की कमी की वजह से है। अकीदे की कमी की वजह से ये लोग क्या करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो अकीदा नहीं रखना है वो तमाम अकीदे जो है रखने लगे हैं। यानी उनको जो है मुश्किल कुशा समझते हैं, वो मुश्किल दूर करने वाले, बीमारी दूर करने वाले, औलाद देने वाले, यानी जो जो काम हमें अल्लाह से करना है वो तमाम काम क्या करते हैं, नबी से करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर एक बात देखें आप, तो उनमें से ऐसा नहीं होगा कि हर एक आदमी जो है उसमें से गलत होगा। बहुत सारे लोगों की नीयत अच्छी होगी। बहुत सारे लोग जो है अपने उलमा की बातें सुनकर इन्हीं बातों को सही समझते होंगे, उनकी नीयत अच्छी होगी। वो लोग जो है अल्लाह के रास्ते में बहुत सारे पैसे खर्च करते होंगे, हज पर हज करते होंगे, सदका व खैरात करते होंगे, और नमाजों की पाबंदी अच्छे से अच्छे इबादतें करते होंगे वो लोग। लेकिन अकीदा सही नहीं रहने की वजह से उनके तमाम अमल क्या हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे। लिहाजा अकीदे का सही रहना, अकीदे का मजबूत रहना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे एक उस्ताद हैं, अभी वो बूढ़े भी हो चुके हैं, कमज़ोर भी हैं। वो कभी कभी इसी तरह जब बात करते हैं, आपस में बातचीत होती है, तो यानी मौत के बारे में और कब्र के अजाब के बारे में, कब्र की ज़िंदगी के बारे में, ये टॉपिक जब आता है, जब उसके उसके ऊपर बात करते हैं, तो अफसोस करते हुए, रोते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं मालूम, कि ये इंसान जो है जिया, इंसान जिंदगी में जिंदगी गुजारा, जो करना है किया, इबादतें किया, या जो है इंसान दुनिया कमाया, जो किया किया। अब इंसान को क्या करना है, एक दिन सबको मर के जाना है। मर के जाने के बाद क्या होगी हालत इंसान की, कब्र में कैसा होगा, क्या होगा, इसके बारे में कभी कभी जो जब जब सोचते हैं तो एकदम सन्नाटा जो है छा जाता है। ये बदन जो है कांप जाता है कि क्या होगा आखिर हमारा, आइंदा जो है हमारी हालत क्या होगी। फिर जो है तसल्ली ये कहकर मैं अपने आप को दे लेता हूँ, वो कहते हैं तसल्ली ये कहकर मैं अपने आप को दे लेता हूँ कि भाई हमारा क्या है, अल्लाह तबारक व ताला और नबी दोनों ने क्या फरमाया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों ने क्या फरमाया, कि इंसान जो है अपने ईमान में मजबूत हो, अकीदा इंसान का मजबूत हो। हमारा अकीदा क्या है, जो कुरान और हदीस में है, अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले हदीस हैं, हम जो है कुरान और हदीस को फॉलो करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो अकीदा कुरान और हदीस में है वो हम अपने दिल में रखते हैं। नबियों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, और जो है आखिरत पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, अल्लाह पर ईमान लाना, इन तमाम में अल्हम्दुलिल्लाह हम मजबूत है, अकीदा हमारा मजबूत है। बाकी नमाजों की पाबंदी जितनी होती है अल्हम्दुलिल्लाह पाबंदी के साथ नमाजों की पाबंदी करते हैं। जब तक ताकत थी रोजे वगैरह रखते थे, और जहां भी मौका मिला अल्लाह के रास्ते में खर्च करना हुआ खर्च करते थे। अब इससे बढ़कर क्या चाहिए, अब बाकी रहेंगी बशरी गलतियां हमारी रहेंगी। ऐसा नहीं कहते कि हम गलतियां नहीं किए हैं, गुनाह नहीं है, गुनहगार भी हैं हम, बहुत सारी गलतियां किए होंगे। लेकिन अल्लाह ताला क्या है, गफूर है इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला रहीम है, रहम करने वाला है। तो अल्लाह ताला जो कहता है कि जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, मजबूती से उस पर जमा रहा, तो अल्लाह ताला जन्नत देगा, तो इंशाअल्लाह जन्नत मिलेगी, ये उम्मीद जो है वो कहते हैं। तो यानी पॉइंट क्या है यहाँ पर हमारे, यानी ये वाकया सुनाने का मकसद क्या है, कि मेन बात देखिए कि इल्मी आदमी है, आलिम है, और जो है जानने वाले हैं, तो क्या बोल रहे हैं वो, अकीदा हमारा मजबूत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम क्या करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला बाकी अमल में कुछ गलतियां हैं, अमल में अगर कुछ कोताही है तो अल्लाह ताला क्या कर देगा, माफ कर देगा, दरगुजर कर देगा, इंशाअल्लाह जन्नत मिलेगी, ये उम्मीद है। तो ये इंसान को जो है कॉन्फिडेंस हो कम से कम कि मेरा अकीदा तो मजबूत है, इंशाअल्लाह मैं जो है अल्लाह ताला के सामने ये कह सकूंगा कि ऐ अल्लाह, तू जिस जिस बातों को कहा था उस पर मैं अमल किया, उन्हीं पर मैं चलता रहा, उसको मैं मजबूती से थामा रहा, ये हम कह सकते हैं। ठीक है, तो अकीदे का मजबूत रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बहुत खुशी की बात है कि आपको
جو مسابقے کے لیے کتاب منتخب کیا گیا وہ کیا ہے؟ عقیدے کے اوپر ہے، بہترین کتاب ہے، اور انسان جو ہے اس کو پڑھ لے گا تو انسان کم سے کم عقیدے پر تو اپنا مضبوط رہے گا، اللہ پر کیسے ایمان لانا ہے، رسولوں پر، اور جو ہے کتابوں پر، اولیاء کے بارے میں، نبی کے بارے میں، اور دوسری چیزوں کے بارے میں کیسا جو ہے انسان اپنا یقین رکھے، یہ کم از کم انسان کو معلوم ہو گیا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تو کم سے کم ہم کو جنت تو دے دے گا نا۔ تو یہ سوچ کر جو ہے بہت خوشی ہوئی کہ اللہ پر ایمان یہ کتاب جو ہے آپ کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ اور بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں معلوم آپ لوگوں کو، عقیدہ نہیں جاننے کی وجہ سے بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، یعنی رہبانیت اختیار کر لیتے ہیں۔ رہبانیت یعنی دنیا کو چھوڑ دینا، دنیا سے تعلق ہی نہیں، اپنے آپ کو کیا کر لیتے ہیں، پہاڑوں میں لے جا کر زندگی گزارنا، پہاڑوں میں اپنے آپ کو لگانا، دنیا سے کوئی تعلق نہیں، ایسا کرتے ہیں۔ کس نے کہا یہ کہ رہبانیت اختیار کرو، پہاڑوں میں جا کر زندگی گزارو؟ باقاعدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے، وہ ہر چیز کرتے تھے، دنیا کی چیزیں بھی کرتے تھے اور دینی چیزوں کو بھی اپناتے تھے، تو دونوں کو بیلنس کرتے ہوئے انسان کو جو ہے آگے بڑھنا ہے زندگی میں۔ ایسا نہیں ہونا کہ ایک دم جو ہے انسان دنیا سے دور ہو جائے، اور ایسا بھی نہیں ہونا کہ انسان پوری طرح دنیا میں ڈوب جائے، بلکہ دونوں کو بیلنس کرتے ہوئے اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے۔ یہ کون کر سکتا ہے؟ وہ آدمی کر سکتا ہے جو عقیدے میں مضبوط ہو، جو عقیدے میں کمزور ہو، جس کو عقیدہ ہی نہیں معلوم۔ آج بہت سارے لوگ ہیں مر جاتے ہیں، بوڑھے ہو جاتے ہیں، نمازوں کی پابندی، نماز بھی پڑھتے رہتے ہیں، لیکن ان کو تھوڑی باتیں یعنی عقیدے کی جو بنیادی باتیں وہ بھی نہیں معلوم ہوتی۔ تو لہٰذا عقیدے کے بارے میں بہت زیادہ انسان کو فکر مند رہنا چاہیے۔ تو اسی لیے آپ کے لیے جو ہے یہ کتاب منتخب کیا گیا ہے، بہت ہی بہترین کتاب ہے۔ اس میں سوال و جواب کی شکل میں بہت ساری باتیں مضبوط لکھی گئی ہیں۔ آپ دیکھیں گے تو اس کتاب میں آپ اگر ٹاپکس اٹھا کر دیکھیں گے تو پورے کتنے ٹاپکس ہیں؟ جس پر 6 ٹاپکس ہیں اس کتاب میں، کتنے پورے؟ جس پر 6 ٹاپکس ہیں، عناوین ہیں، اور ان عناوین پر جو بات کی گئی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایمان سے لے کر عقیدے کو کیسے مضبوط کریں، اس کی اہمیت کیا ہے، اور توحید کے بارے میں اس کی کتنی قسمیں ہیں، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، اسماء و صفات، پھر اس کے بعد عبادت کے بارے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں، اسماء حسنہ جس کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں۔ اور اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں اتنے بڑے بڑے لوگ گمراہ ہیں۔ آپ اگر نام پڑھیں گے، جب عقیدے کی بات جو ہے جب آپ کے سامنے آئے گی تو عقیدے کے باب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کو لے کر، اللہ تعالیٰ کے صفات کو لے کر بہت بڑے بڑے لوگ گمراہ ہیں۔ اگر آپ ان کی زندگی اٹھا کر دیکھیں گے تو ان کی اچھی بڑی بڑی کتابیں ہیں، ان کی دوسرے موضوعات پر حدیث کی کتابیں ہیں، تفسیر پر ان کی کتابیں ہیں، اور بہت سارے علم والے ہیں وہ لوگ، لیکن جب بات آئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے بارے میں تو وہ لوگ جو ہے کیا ہو گئے، بہک گئے۔ تو یہ معمولی بات نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں پر ایمان لانا، ایمان رکھنا، یہ جو ہے اس کو انسان معمولی سمجھتا ہے، لیکن جو دماغ والے یعنی جو لوگ دماغ والے ہوتے ہیں نا، زیادہ دماغ لگا کر کیا کرتے ہیں وہ لوگ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کو، ان کی صفات کو جو ہے رد و بدل کر دیتے ہیں۔ اب ایک مثال میں دوں آپ کو۔ اب اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے، کیا ہے اللہ تعالیٰ کی صفت؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن مجید میں بھی ہیں اور حدیث میں بھی مذکور ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، اللہ تعالیٰ کے پیر ہیں، لیکن بعض لوگ نہیں مانتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، پیر ہیں، نہیں مانتے۔ جب ان سے پوچھا جاتا ہے بھئی آپ لوگ کیوں نہیں مانتے، اللہ کے ہاتھ ہیں، قرآن مجید میں ہے، حدیث میں ہے، تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں مانیں گے، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں اگر مانیں گے تو مطلب کیا ہوا، اللہ تعالیٰ بھی انسان کی طرح ہو گیا، کیونکہ انسان کے بھی ہاتھ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بھی ہاتھ ہیں، تو دونوں کو اللہ کو ہم گویا کہ انسان کی طرح سمجھتے ہیں، اسی لیے ہم کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہی نہیں ہے، انکار کر دیتے ہیں۔ حالانکہ ٹھیک ہے، آپ جو بات بول رہے ہیں صحیح بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ اگر مانیں گے تو انسان کی طرح اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے، تو اور قرآن مجید میں کیا ہے کہ تشبیہ نہیں دینا چاہیے، انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو تشبیہ نہیں دینا چاہیے۔ تو آپ کی بات ایک جگہ ایک پہلو سے صحیح ہے،
کہ آپ یہ مان رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کو اگر مانیں گے تو انسان کے برابر ہو جائے گا، لیکن آپ کیا کر رہے ہیں اس سے بچنے کے لیے کہ انسان کے برابر نہ ہو جائے اللہ تعالیٰ، آپ کیا کر رہے ہیں پورے ہاتھوں کا ہی انکار کر رہے ہیں آپ. یعنی اللہ تعالیٰ جو کہہ رہا ہے کہ میرے ہاتھ ہیں، اس بات کا آپ انکار کر رہے ہیں، گویا کہ اللہ تعالیٰ کو جھوٹا مان رہے ہیں آپ. تو یہ کون بولنے والے ہیں معلوم؟ آپ نام پڑھیں گے تو بڑے بڑے اچھے اچھے اپنی جگہ پر علماء ہیں، وہ اپنی جگہ پر اچھے یعنی علم رکھنے والے لوگ ہیں، لیکن تھوڑی لغزش کی وجہ سے، تھوڑی جو ہے عقیدے میں ان کی جو ہے مضبوطی نہیں ہونے کی وجہ سے، یا بہت ساری تفصیلات ہیں، تفصیلات پہ جائیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا، ان کی جو ہے کیا ہو گئی، عقیدے کی باب میں غلطی ہو گئی. تو یہ معمولی بات نہیں ہے کہ انسان جو ہے ان تمام چیزوں پر بحث کرے یا ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے عقیدہ رکھے. تو صحیح عقیدہ کب رکھیں گے ہم؟ جب اس طرح کی کتابوں کو پڑھیں گے تو ہم کو علماء نے جو سلف نے جو بتایا ہے جس طرح ہمارا عقیدہ رکھنا ہے اس طرح ہم عقیدہ رکھیں گے. یعنی امام شافعی رحمہ اللہ کا مشہور قول ہے کہ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بھی صفات ہیں ان کے بارے میں ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہمارا یہ یقین ہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے ان کو ہم مانیں گے. جب آپ سوال کرو گے کیسے ہیں وہ تمام صفات، کیسے ہیں اللہ تعالیٰ کی، جب تشبیہ دینے کی بات آئے گی تو ہم کہیں گے نہیں معلوم. ہم کیا کہیں گے؟ والکیفیت مجہول، کیسی کیفیت ہے ہم کو نہیں معلوم، ہم اس کے بارے میں ڈیٹیل میں جائیں گے نہیں، جتنا اللہ تعالیٰ بتایا ہے اس پر ایمان لائیں گے، اس کے اندر گھسنے کی کوشش نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں تو کیسے ہیں، ہماری طرح ہیں یا کس طرح ہیں، کیا ضرورت ہے اس میں آپ کو پڑھنے کی؟ اگر اس میں فائدہ ہوتا تو خود اللہ تعالیٰ بتاتا آپ کو، یا نبی بتاتے آپ کو. جب اللہ کے نبی نے نہیں بتایا، اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا، تو ہم کو پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ہم صرف اتنا عقیدہ رکھیں گے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں. تو یہ سب چیزیں آپ کو کہاں سے ملیں گی؟ ایسی جب کتابوں کو پڑھیں گے آپ تو آپ کو جو ہے یہ تمام باتیں ملیں گی. اسی طرح اس میں پورے جس پر 6 موضوعات ہیں، اچھے اچھے موضوعات ہیں، یعنی اللہ کی صفات کے بارے میں، اللہ کہاں ہے، اور اس کے بعد جو ہے نواقض اسلام کے بارے میں، یعنی کن کن چیزوں سے اسلام ختم ہو جاتا ہے، انسان کیا کیا کرتا ہے تو انسان کا اسلام ختم ہو جاتا ہے، اسلام مسلمان انسان جو مسلمان نہیں رہتا، کیا کیا چیزیں ہیں وہ تمام باتوں پر، شرک کے بارے میں، سحر جادو کے بارے میں. آج کل کیا ہے، جادو بہت زیادہ عام ہو رہا ہے. ہاں کوئی بھی چھوٹی چھوٹی بات پر دشمنی کر کے، آج کل کیا ہے دشمنی لوگ جو ہے سامنے میں نہیں کرتے، دشمنی سامنے میں نہیں کرتے، بلکہ اندر اندر کیا کرتے ہیں، جا کے جادو کرا دیتے، معمولی سمجھتے ہیں. یعنی جادو کرانا ایک گویا کہ کوئی قبیح عمل نہیں ہے، اچھا عمل ہے ایسا سمجھتے ہیں، حالانکہ بہت بڑا گناہ ہے جادو. یہ آپ کو کیسے معلوم ہوگا؟ جب آپ ایسی کتابوں کو پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا، اور دوسروں کو آپ بتا سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے دین میں غلو، یہ بھی ایک، یعنی پورے ٹاپکس پر جو ہے جب آپ بات کریں گے تو ایک ایک ٹاپک پر جو ہے لمبی لمبی باتیں ہو سکتی ہیں. سب چھوٹے انداز میں، مختلف شارٹ انداز میں جو ہے سوال جواب کی شکل میں، بہت بہترین انداز میں سارے ٹاپکس کو جو ہے جمع کر کے اس کتاب کو بنایا گیا ہے. اس کے بعد بدعات کے بارے میں، ولا برا ولا برا، خاص کر ہم جو ہندوستان میں رہتے ہیں، انڈیا میں رہتے ہیں، تو یہاں پر ہمارے ساتھ کون ہے؟ غیر مسلم بھی رہتے ہیں، تو ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہوں؟ کیا ایک دم ایسا ہو جائے کہ ان کے دوستی میں، ان کی محبت میں ہم ہر چیز کر دیں، ایسا کرنا، یا ان سے کتنا رہنا ہے، کتنا لمٹ ہے ہمارا؟ یہ سب باتیں آپ کو ولا برا پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا. تکفیر کے بارے میں، یعنی سامنے والے کو کب ہم کافر کہیں گے، کب نہیں کہیں گے، یعنی یہ باریک باریک مسائل ہیں یہ سب. وحدت ادیان، یہ بھی الگ الگ ٹاپک ہے، زبردست ٹاپک ہے یہ بھی. آج کل اس کے بارے میں بھی جو ہے بہت زیادہ ضرورت ہے. یعنی لوگ، بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، تمام دین ایک ہی ہیں، تمام کا ایک ہی اللہ ہے بول کے بعض چیزوں کو جو ہے ملا کر بیان کر دیتے ہیں، یعنی گویا کہ ان میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں، ایسا جو ہے بولنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ آپ کو باریک باریک باتیں جب یہ علماء کی کتابوں کو پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ان میں اور ہمارے میں کیا فرق ہے. اسی طرح منہج سلف کے بارے میں، یعنی آج کل کیا ہے، ہم منہج سلف کے مطابق چلنا، بار بار سنتے ہوں گے آپ، سلف کا منہج اپنانا، جو قرآن و حدیث کا منہج ہے اس کو اپنانا. تو کس کو کہتے ہیں منہج؟ کس کو کہتے ہیں منہج سلف؟ کیا ہے وہ طریقہ؟ یہ سب باتیں آپ کو ڈیٹیل میں جو ہے معلوم ہوں گی. ڈیٹیل میں تو نہیں، اس میں جو ہے شارٹ میں آپ کے لیے جو ہے بہت ساری باتوں کو جمع کر دیا گیا. جب آپ کو ڈیٹیل چاہیے تو اور بھی بڑی بڑی کتابیں ہیں، اس کو جب آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اور بھی باتیں آپ کو معلوم ہوں گی. تو ہر ایک ٹاپک اپنی جگہ، یہ جو جس پر 6 ٹاپک ہے اس میں
اپنی جگہ زبردست ٹاپکس ہیں اور مختصر انداز میں شارٹ میں انہوں نے جو ہے اس کو بیان کر دیا ہے. تو بہت بہترین کتاب ہے. اس کو جو ہے میں تمام طالبات سے گزارش کرتا ہوں کہ ہر ایک جو ہے مسابقے میں ضرور شریک ہو. یہ الگ بات کہ ہم کو انعام ملے گا نہیں ملے گا ضرورت نہیں ہے. میں تو بار بار کہتا ہوں کہ ہم لوگ جو امتحان دیتے ہیں امتحان میں بھی کبھی بھی یہ ذہن میں نہیں رکھنا میرے نمبرات کتنے آئیں گے کیا آئیں گے. میری صلاحیت بڑی یا نہیں بڑی, میرے اندر دینداری آئی یا نہیں آئی, یہ ہم دیکھیں گے. باقی انعام وغیرہ ہے وہ تو انشاءاللہ آخرت میں جو ہے انسان کو ملنا ہی ملنا ہے انعام. تو لہٰذا انسان جو ہے کبھی بھی یہ فکر نہ کرے کہ مجھے انعام ملے گا, میں کیوں شریک ہوں, مجھے انعام نہیں ملے گا, کیا ضرورت ہے اتنا محنت کرنے کی. نہیں, آپ نیت کریں کہ مجھے عقیدہ اپنا مضبوط کرنا ہے. یہ تمام ٹاپک بہترین ٹاپک ہے, میں یاد کر لوں گی تو زندگی بھر اچھا رہوں گی میں اور دوسروں کو بتا سکوں گی. یہ ذہن میں رکھ کر جو ہے آپ کیا کریں, اس پر جو ہے آپ اس مسابقے میں شریک ہو. اچھا, اب آخری بات یہ کہ مسابقے کی تیاری کیسے کریں. مسابقہ ہے, اب رکھا گیا ہے, تیاری کیسے کرنا. تو آپ یاد رکھیں مسابقہ ڈیٹ کب دیا گیا ہے آپ کو, نومبر 15 کو دیا گیا ہے. نومبر 15. اب یہ کیا ہے, سپٹمبر ہے, سپٹمبر اکتوبر نومبر. آپ گویا کہ آپ کو لے دے کے کتنے 2.5 مہینہ آرام سے ہے, کم سے کم 60 دن تو آپ کے پاس ہے ہی. تو آپ کیا کریں, اس کو اگر دیکھیں گے آپ تو کتنے سوالات ہیں معلوم, 325 سوالات ہیں. 325 سوالات ہیں پورے اس میں. یا اب اگر آپ پیجز کے حساب سے دیکھیں گے تو کتنے پیجز ہیں, 60 پر 3 ہی پیجز ہیں اس میں. تو اگر آپ آج سے لے کر آرام سے ایک ایک صفحہ بھی یاد کرنا شروع کر دیے, یا جو ہے سوالات کے حساب سے بھی اگر آپ 10 یا اس کے حساب سے دنوں کے حساب سے آپ کیا کرتے ہیں اس کو حساب کر کے اگر یاد کرنا شروع کر دیے تو آرام سے 15 نومبر کے اندر اندر آپ ایک نے 2 مرتبہ دہرا لے سکتے, پوری کتاب کو جو ختم کر کے آرام سے دہرا لے سکتے آپ. اور میں بار بار جو طالبات کو بار بار میں کہتا ہوں وہ یہی کہ آپ یاد رکھیں, ایسا نہیں ہونا کہ آپ آج جوش میں آ گئے, ارے مسابقہ میں حصہ لینا ہے مجھے یاد کرنا ہے, بلکہ جوش میں آ گئے, آج جو ہے بیٹھ کے 2 صفحے یاد کر لیے, پھر کل کچھ نہیں, پرسوں کچھ نہیں. ایسا نہیں ہونا. اللہ تعالیٰ بھی, اللہ کے نبی بھی فرماتے ہیں حدیث میں کہ احب الاعمال الی اللہ ادومها وان قل, یعنی آپ ایک کام جو مسلسل کریں, گرچہ کہ تھوڑا ہی صحیح کم ہی صحیح, اس کو کیا کریں مسلسل کریں, کنٹینیو کریں. تو آپ کیا کریں, ایک صفحہ مجھے یاد کرنا ہے, ٹارگٹ بنا لیں, ایک صفحہ یاد کر کے چھوڑ دیں بس, پھر کل ایک صفحہ, پرسوں ایک صفحہ, ایسا ٹارگٹ بنا کے جو آپ کیا کریں یاد کریں. تو آرام سے آپ عقیدے میں بھی مضبوط ہو جائیں گی انشاءاللہ, دوسروں کو بتانے والی ہو جائیں گی, اور مسابقے میں بھی انشاءاللہ انعام مل جائے گا آپ کو. اگر نہیں بھی ملا کوئی بات نہیں, انشاءاللہ آپ کو جو ہے آخرت میں آپ کو اجر اس کا مل جائے گا. تو میری طرف سے یہی بات ہے کہ ہر طالبہ کو اس میں شریک ہونا چاہیے اور اس موقع کو غنیمت جان کر سب کو جو ہے فائدہ اٹھانا چاہیے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بولنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. امین. والسلام اور علیکم کوئی بات, ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیک, حیاک اللہ. محترم طالبات, آپ لوگوں کے لیے ایک اور خوشخبری ہے کہ ہمارے ادارے العزیز اسلامک انسٹیٹیوٹ فار مسلمہ کی جانب سے اس مہینے سے ماہنامہ میگزین, منتھلی میگزین المصباح کے نام سے اجرا ہوا چاہتا ہے, جس میں آپ لوگوں کی قلمی کاوشوں کی بے حد ضرورت ہے. تحریر لکھنا انسانی تہذیب اور ترقی کی بنیاد, ایک ایسی مہارت ہے جس نے تاریخ کو محفوظ کیا, علم کو پھیلایا اور خیالات کو امر بنا دیا. علم اور معلومات کا تحفظ اور منتقلی کا ایک اہم ذریعہ تحریر ہے. یہ نسل در نسل علم کی منتقلی کا ذریعہ ہے. آپ لکھیں گے لیکن آپ کی آنے والے نسل اس کو پڑھیں گی, تو نسل در نسل علم کی منتقلی کا ایک اہم ذریعہ ہے. لکھنا ذہن کو منظم کرتا ہے. خیالات کو تحریر کرنے سے سوچ میں صفائی آتی ہے, مسئلے حل ہوتے ہیں اور خود آگاہی بڑھتی ہے. ڈائری لکھنا, نوٹ سازی, خیالات کو ترتیب دینا, یہ سب ذہنی نشو و نما کے باعث ہوتے ہیں. تحریر سماجی بیداری, سیاسی تحریکوں اور اصلاحات کا اہم ذریعہ رہی ہے. مفکرین, مصلحین اور رہنما اپنے خیالات تحریر کے ذریعے ہی عوام تک پہنچاتے ہیں. تعلیم کا بیشتر حصہ آپ دیکھیں گے تحریر پر انحصار کرتا ہے. نصابی کتابیں, سلیبس, اکیڈمک سلیبس کی بکس, تحقیقی مقالات اور پی ایچ ڈی کے ریسرچ پیپرز اور
तालीमी मवाद लिखे बगैर तालीम का अमल अधूरा रह जाता है। हदीस नबवी का तहरीरी ज़ख़ीरा हम देखेंगे, अगरचे इब्तिदा में हदीस नबविया को सिर्फ ज़बानी याद रखा जाता था, लेकिन बाद में सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन और ताबिईन रहमहुल्लाह अजमईन ने हदीस को तहरीरी शक्ल दी, जिससे वो आज तक महफूज है। इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम और दीगर मुहद्दिसीन किराम अज़ीमुश्शान तसानीफ इस्लामी इल्म का पेश बहार खजाना है। हमारी इल्म की नशर व इशाअत और दावत ये एक अहम जरिया है। आप इल्म की नशर व इशाअत करना चाहते हैं और दावत के पैगाम को आम करना चाहती हैं, दावत इल्लाह के पैगाम को आम करना चाहती हैं, जो हम सब का फरीजा है। इसके लिए दो चीज है, एक तो तकरीर है, खिताबात है, पब्लिक स्पीकिंग है, और दूसरी चीज है तहरीर, राइटिंग, लिखना। तो तहरीर के जरिए ही इस्लामी उलूम पूरी दुनिया में फैला। उलमा ने कुरान की तफसीर, फिक्र, हदीस, तारीख और फलसफे पर हजारों किताबें लिखी। मुस्लिम साइंसदानों और मुफक्किरीन जैसे इब्ने सीना, अल खवारिज़मी, इब्ने रुश्द रहमहुमुल्लाह ने अपनी दरियाफ्तें तहरीर की सूरत में छोड़ी। उनके रिसर्चेस पूरे जो है तहरीरी में है, और इसी तरीके से जो बाद में पूरी नशात सानिया की बुनियादें बनी। कलम की कसम खाते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, नून वल कलम वमा यस्तुरून, जिससे जो है कलम की क्या फजीलत है, तहरीर की क्या फजीलत है, ये हमें इस्लाम से मालूम होती है। अब ये इल्म को महफूज करने का एक अहम जरिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म को कैद कर लो, यानी क्या, तहरीर कर लो, लिख लो। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात, खुतबात और फैसलों को फौरन लिख लिया करते थे। और ये नेकियों का एक सिलसिला है जी। ये तहरीर क्या है, नेकियों का ये सिलसिला जारी रहेगा। आपके मरने के बाद भी ये सदका जारिया शुमार होगा। एक मुफीद इल्म छोड़ जाना, जैसे कोई किताब, मजमून, ये सदका जारिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान मर जाता है तो उसका अमल खत्म हो जाता है, सिवाय तीन चीजों के, सदका जारिया, मुफीद इल्म या नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करे। मुफीद इल्म में तहरीर करदा इल्म सदका जारिया बन जाता है। तो इसी के पेश नजर इस महीने का जो टॉपिक है, इस महीने के मैगजीन का जो टॉपिक है, जो आलिमियत के तालिबात के लिए है, वो है मुरव्वजा बिदात। रबीउल अव्वल, माह रबीउल अव्वल में जो मुरव्वजा बिदात हैं उसके सिलसिले में है, और सीरतुन नबी के सिलसिले में ये तहरीर आपको लिखनी है। सरसरी तौर पर मैं कुछ अनावीन बताऊंगा आपको, जो टॉपिक्स हैं, जैसे बिदात की तारीफ, किस्में और उसकी मजम्मत। दूसरी टॉपिक है बिदअत से क़तअ ताल्लुक़ी के दलाइल अक़वाए सलफ की रोशनी में। तीसरा टॉपिक है ईद मिलादुन नबी की तारीखी हैसियत। टॉपिक है ईद मिलादुन अहले इल्म की नजर में। चढ़ाना है नहीं। पांचवा टॉपिक है ईद मिलादुन नबी अहले इल्म की नजर में। छठा टॉपिक है मोहब्बत रसूल के फायदे और समरात, और एक टॉपिक है मोहब्बत रसूल की अलामतें, और एक टॉपिक है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुअल्लिम अखलाक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत दाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत शौहर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुस्लिह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत बाप, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत खुश मिजाज नबी, और इसी तरीके से मोहब्बत रसूल के तकादे। तो ऐसे अनावीन हैं जिसको आप जो चूज करेंगे उसको आप जो है अपने, यानी अल मिसबाह माहाना मजल्ला जो होगा, आपके तमाम तहरीरों को वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। आप जो रेटिंग्स लिखेंगे तो वो अगरचे सेलेक्ट होता है तो आपकी तहरीरें हमारे अल अजीज इस्लामिक इंस्टीट्यूट जो है उसका जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पे लॉन्च किया जाएगा। आप उर्दू में, इंग्लिश में और अपने नेटिव लैंग्वेज में, तेलुगु, कन्नड़ा, जो भी तमिल है आपका नेटिव लैंग्वेज, उसमें आप अपनी तहरीरें लिख सकती हैं कुरान और हदीस के दलाइल की रोशनी में, और असातिज़ा किराम भी आपका साथ देंगे तहरीर करने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग तहरीर की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए दीन की इशाअत में एक कदम आगे जरूर बढ़ाएंगी। बारकल्लाहु फीकुम, हय्याकुमुल्लाह जमीअन। दूसरा ऐलान ये है कि हमारे इदारे के जानिब से, अल अजीज इस्लामिक इंस्टीट्यूट के जानिब से ऑनलाइन लर्निंग कोर्स, यानी उर्दू तहरीर लिखना, उर्दू राइटिंग कोर्स का इब्तिदा हो रहा है। जिनको उर्दू लिखना नहीं आता उनके लिए एक सुनहरा मौका है। हमारे पास एक कोर्स है जिस कोर्स की मुकम्मल फीस 1000 रुपए है। ऑनलाइन सिखाने के साथ साथ आपको कॉपी राइटिंग बुक भी यानी बजरिए डॉक पोस्ट भेजा जाएगा। और एक कोर्स जो है डिप्लोमा इन इस्लामिक स्टडीज फॉर चिल्ड्रंस, तो बच्चों के लिए भी इस्लामिक स्टडीज का एक डिप्लोमा कोर्स रखा गया है, और ये भी पेड कोर्स है। और बकिया जितने भी, यानी आप लोगों को इसके बारे में और ज्यादा मालूमात हासिल करनी है तो सिस्टर शम्मा से आप कांटेक्ट कर सकती हैं, जिनका व्हाट्सएप नंबर है
9100904276 9100904276. उम्मीद करता हूं कि जितनी बातें मैं कहा हूं अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आपको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और जो भी यानी हमारे कोर्सेस हैं उससे मुझे और आपको मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उस्ताद एक डाउट था उस्ताद, हाँ जी, पूछिए। ये एग्जाम तहरीरी होगा या तकरीरी होगा? वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। कुछ एग्जाम्स जो हैं यानी राइटिंग्स के होंगे और कुछ एग्जाम ओरल होंगे, तो दोनों पैटर्न है हमारे पास। और कुछ एग्जाम जो है यानी ऑनलाइन होते हैं, तो आपके सब्जेक्ट के हिसाब से होगा। या ऑनलाइन रखना है तो ऑनलाइन एग्जाम होगा। ऑनलाइन में जो है ऑप्शंस रहते हैं, उसको टिक करना होता है, तो ऑनलाइन वक्त होता है, उसी वक्त में आपको एग्जाम लिखने होते हैं। जस्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, उसको टिक करना होता है, ये ऑनलाइन का है। या कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो ओरल हैं, जो जो सब्जेक्ट टीचर हैं या दूसरे टीचर वो सब्जेक्ट वाले जो है आपको ओरल एग्जाम लेंगे, ऑनलाइन एग्जाम होगा। तो ऑनलाइन एग्जाम हो सकता है, ओरल एग्जाम भी हो सकता है, या तो आपसे तहरीरी लिखवाया भी जा सकता है। तीनों पैटर्न हमारे पास इस्तेमाल होते हैं। आपके सिलेबस के हिसाब से हम जो है उस पर फैसला करेंगे। बाकी तफसीलात आपको इंशाल्लाह एग्जाम से पहले आ जाएंगी। नहीं अस्सलाम उस्ताद, वालेकुम अभी रहमतुल्लाहि जो व बरकातुहू शेख। अकीदा अकीदा का जो अभी इंट्रोडक्शन दिया ना, वो वाला एग्जाम उस्ताद। अच्छा, उसका एग्जाम जो है उसका फैसला अभी हुआ नहीं है। हम लोग जो है मशवरा आपस में करके उसके बाद जो है हम लोग बोलेंगे। जी जज़ाक। बारकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। अस्सलाम रहमतुल्लाह। शेख जो आप नेम्स लिखे बोले ना, वो नेम्स को अगर आप थोड़ा अगर आप उस पे ग्रुप पे डाल देते तो हम लोगों के लिए इस्लाह हो जाती थी हाँ हाँ, हम भेजेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह। तो एग्जाम जो है वेबसाइट पर ही होगा। 15 नवंबर को है एग्जाम, वेबसाइट पर ही होगा। ऑनलाइन एग्जाम रहेगा। ऑप्शंस दिए जाएंगे आपको, ऑप्शंस जो है टिक करने होंगे। ऑप्शंस की शक्ल में होंगे, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और या तो चूज द करेक्ट आंसर्स होंगे या फिल इन द ब्लैंक्स भी होंगे। अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कीजिए, इंशाल्लाह आसानी रहेगा। बारकल्लाह फीकुम, हयाकुमुल्लाह जमीअन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप लोगों को इसमें कामयाबी अता करे और साथ साथ इससे मुझे और आपको मुस्तफीद होने का मौका इनायत फरमाए।